अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपके हक में आसानियाँ पैदा करे और बहुत ज़्यादा कामयाबियों से नवाजे। आज की जो हमारी वीडियो है वो बेटियों के ऊपर है। बेटा हो या बेटी, अल्लाह ताला की नेहमत और रहमत है, लेकिन आज की जो वीडियो है वो स्पेशली रहमत के लिए है, यानी बेटियों के लिए है। बेटियां बहुत सेंसिटिव होती हैं। बेटियां घर के कामों के साथ साथ बाप का और माँ का एहसास भी करती हैं, जबकि बेटों की ज़रा तबीयत और तरह की होती है। बेटों का जो जहन होता है वो घर के कामों की तरफ इस कदर नहीं लगता जिस कदर बेटियों का लगता है। बेटे का मोस्टली ध्यान बाहर की तरफ होता है, कमाने की तरफ होता है, कोई चीज़ सीखने की तरफ होता है, हाथ बटाने की तरफ होता है। बाप का कोई काम सीख ले, कोई हुनर सीख ले। लेकिन बेटियां जो होती हैं ना, वो अल्लाह ताला ने बहुत सेंसिटिव बनाई है। जब वही बेटी बड़ी होती है, जवान होती है, किसी की बीवी बन जाती है, किसी की माँ बन जाती है, तो वो अपने हर स्टेप पे अपने इमोशंस को कंट्रोल में रखते हुए बहुत बहुत जगह के ऊपर सेक्रीफाइसेस करती है, अपना एक अजीम किरदार अदा करती है। अल्लाह ताला तमाम बेटियों के नसीब अच्छे करे। लेकिन यहाँ पे एक बड़ी तल हकीकत से पर्दा उठाने वाली हूँ जो कि हमारे मुआशरे में बढ़ रही है। मैं आज की वीडियो में तमाम वालिदैन से मुखातिब हूँ और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपके घर में कुंवारी बच्चियाँ हैं, कुंवारी बेटियाँ हैं, तो खुदारा उनको तंग ना किया करें। बेटियों के बस में अगर हो ना तो माँ बाप को वो महल में रखें। बेटियों के बस में अगर हो ना तो वो भाइयों के ऊपर भी पैसे निछावर कर दें, भाइयों की हर ज़रूरत पूरी करने के लिए खड़ी हो जाएं, भाइयों की खुशी के लिए अपना हर सब कुछ सेक्रीफाइस कर दें, अपनी चाहत अपनी मोहब्बत भी भुला दें, बाप की इज़्ज़त के लिए अपनी चाहत और अपनी मोहब्बत भी भुला दें। लेकिन बदले में जो मर्द की तरफ से रिस्पॉन्स आता है ना, चाहे वो बाप हो चाहे वो बेटा हो, वो जब तक बेटी को समझ नहीं ना पाते हैं तो कहीं ना कहीं बेटी के साथ नाइंसाफ़ी कर जाते हैं। मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं यहाँ पे कैसे बात करूँ कि मैंने ऐसी फैमिलीज़ भी देखी हैं, मैंने ऐसे घर भी देखे हैं कि जहाँ पे बेटियाँ इतनी तंग होती हैं और वो ये दुआ करती हैं कि अल्लाह पाक कोई भी लंगड़ा हो, लूला हो, ज़ुबान कटी हुई हो, कान कटे हुए हो, नाक कटा हुआ हो, कुछ भी हो, झोंपड़ी में रहने वाला हो, ऐसा कोई रिश्ता भेज दे जिसके साथ मैं शादी करूं और यहाँ से चली जाऊं। यानी बाज़ औक़ात भाइयों के घर में, बाप के घर में बेटी इतनी गैर महफूज हो जाती है कि वो क्या डिज़र्व करती है, उसके अंदर क्या सलाहियतें हैं और वाकई एक्चुअल में उसको किस तरह के बंदे के साथ शादी करनी चाहिए, वो ये तक भूल जाती है। और लिटरली वो दुआएं करती है बेटी ऐसे जब तंग हालात होते हैं कि अल्लाह पाक कोई भी भेज दे, कोई भी रिश्ता भेज दे, मैं उससे शादी कर लूँगी। और ऐसा ही होता है क्योंकि हालात बड़े कशीदा हुए हुए होते हैं, मामलात बड़े डिस्टर्ब हुए हुए होते हैं। तो ऐसी जो परेशान बेटियां होती हैं ना, वो जब ये सोच लेती हैं कि अब जो भी रिश्ता आएगा मैं उसके साथ शादी कर लूँगी, तो ऐसा ही वो करती हैं। बड़ी कम लड़कियां होती हैं जिनकी किस्मत अच्छी होती है और आगे से हस्बैंड अच्छे मिल जाएं, कोऑपरेटिव मिल जाएं। अदरवाइज़ कोई भी नशई मिल जाए, कोई भी गालम गलोच करने वाला मिल जाए, कोई भी जूते पॉलिश करने वाला मिल जाए, कोई भी किसी भी तरह से कोई भी रिश्ता मिले वो चली जाती हैं। और आगे से उनको फिर ज़ाहिर सी बात है, जब पीछे से इतने परेशानियां और वो हालात की मारी भी होती हैं तो हर किसी की किस्मत इतनी अच्छी नहीं होती कि अगला भी अच्छा निकले। तो आगे के घर के मसले शुरू हो जाते हैं और बच्चियां उधर भी जाके परेशान हो जाती हैं कि मैं कहाँ पे फंस गई हूँ। लेकिन वो सिर्फ ये सोचती हैं कि कम से कम मुझे ये रोटी तो ला के दे रहा है ना। अगर उसके बच्चे हो जाएं तो वो ये सोचती हैं कि कम से कम ये बच्चों को रोटी दे रहा है, ये बच्चों को खाना खिला रहा है, ये बच्चों की स्कूल की फीसेस दे रहा है, मुझे इसने अपने घर में रखा हुआ है, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। मैं अपने माँ बाप को ना तो ये बात बताती हूँ कि मेरे साथ ससुराल में क्या हो रहा है और ना ही मैं अपने भाई के घर या अपनी माँ के घर जाती हूँ। अल्लाह अकबर। आप इमेजिन करें कि उस लड़की की ज़िंदगी कितनी मुश्किल हो जाती है। पहले जब वो मैके में होती है, अपने घर में होती है,
تو حالات اس طرح کے بن جاتے ہیں، ماحول اس طرح کا بن جاتا ہے کہ وہ رو رو کے یہ دعائیں مانگتی ہے کہ اللہ پاک اب اگر کوئی بھی رشتہ آ گیا تو میں اس کے ساتھ چلی جاؤں گی، میری شادی یہ کروا دیں، میں نکاح کر کے اس گھر میں چلی جاؤں گی۔ اور جب وہ آگے چلی جاتی ہیں تو ان کے ساتھ جو سلوک ہوتا ہے سیریسلی وہ نہیں بتاتی۔ تو میں آپ تمام جو والدین ہیں ان سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ پلیز اگر آپ کے گھر میں بیٹیاں ہیں، مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں، سم ٹائم بیٹیاں اونچا بھی بول جاتی ہیں، نیچا بھی بول جاتی ہیں، کچھ ہو جاتا ہے، آپ لوگ بھی غصہ کر لیتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ فوراً سے کہا جائے کہ اس کا کوئی بھی رشتہ ہے اس کو باندھ دو۔ دیکھیں، گھر کا ماحول ہمیشہ سے اس طرح کا ہوتا ہے کہ اونچ نیچ لگی رہتی ہے، کبھی امی ڈانٹ دیتی ہیں، کبھی ابا جان ڈانٹ دیتے ہیں، کبھی بیٹیاں کہہ دیتی ہیں اونچا بول کے کہ اس میں میری کیا غلطی ہے، میں نے تو ایسا نہیں کیا، بھائی کی غلطی تھی یا بہن کی غلطی تھی، آپ مجھے کیوں ڈانٹ رہے ہیں۔ تو یہ گھریلو باتیں ہیں، ان باتوں کی وجہ سے میرے خیال سے دل اتنے سخت نہیں کر لینے چاہیے کہ بیٹی کو کسی کے ساتھ بھی باندھ دیا جائے۔ یہ سم ٹائمز بھابیاں ہوتی ہیں، میرڈ ہوتے ہیں بھائی، تو ان کے حالات بڑے عجیب سے ہوتے ہیں، بھابھی اور نند کی آپس میں ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے سارا گھرانہ پھر پیچھے پڑ جاتا ہے کہ یہ بولتی بہت زیادہ ہے، یہ ایسے بہت کرتی ہے، یہ ویسے بہت کرتی ہے، اس کا کوئی بھی رشتہ ہے اس کو پکڑو فارغ کرو یہاں سے۔ لیکن یقین کریں یہ جو آپ کا فارغ کرنا ہوتا ہے نا، وہ فقط اس ٹائم کے لیے فارغ کرنا نہیں ہوتا، وہ پھر زندگی بھر کے لیے اس لڑکی کی زندگی کے اندر سے سکون کا فارغ کر دینا ہوتا ہے۔ اور یقین کریں پھر یہ لڑکیاں واپس نہیں آتی۔ بیٹیوں کی جب شادی ہو جائے نا تو انہوں نے کہاں واپس آنا ہے، کہاں وہ بچپن کی طرح انہوں نے زندگیاں گزارنی ہیں، پھر تو ان کے اپنے بچے ہو جاتے ہیں، ان کے اپنے مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں۔ تو پیرنٹس سے ریکویسٹ ہے کہ خاص طور پہ بیٹیوں کے جب آپ ہم سفر ڈھونڈیں یا رشتہ دیکھیں نا تو بہترین انتخاب کیا کریں۔ اگر کوئی اپ اینڈ ڈاؤن چل بھی رہے ہو نا تو وہ ایک سائڈ پہ رکھ دیا کریں، وہ اختلافات ایک سائڈ پہ رکھ دیا کریں۔ آپ کے تھوڑے سے ٹائم کے اختلافات کی وجہ سے بچیوں کی زندگیاں تباہ ہو جاتی ہیں۔ آپ اس ٹائم پہ ذرا سمجھداری کا مظاہرہ کر لیا کریں، ذرا احساس کا مظاہرہ کر لیا کریں، فقط اتنا سوچ لیا کریں کہ چلو آخری بار ہے، اب شادی ہوگی تو ظاہر ہے دوبارہ ویسے والے حالات نہیں رہیں گے جیسے پہلے تھے، تو کیوں نہ اس کا اچھا ہم سفر ڈھونڈا جائے، اس کو اچھا رشتہ ڈھونڈ کے دیا جائے تاکہ یہ بعد کی زندگی اچھے طریقے سے گزارے۔ تو یہ ہماری سوسائٹی کا بہت بڑا مسئلہ ہے، بہت بڑا پرابلم ہے، جس میں بیٹیوں کو سفر کرنا پڑتا ہے۔ بیٹے پھر بھی ضد لگا لیتے ہیں، بیٹے گھر سے باہر نکل جاتے ہیں، موڈ آف ہو، لڑ جھگڑ کے کچھ 2 دن کھائیں گے نہیں، باہر دوستوں کے ساتھ چلے جائیں گے، وہاں ہی بیٹھک میں کسی کی بیٹھ جائیں گے۔ لڑکوں کے پاس، مردوں کے پاس 100 ذریعے ہوتے ہیں، لڑکی کے لیے مسئلہ بن جاتا ہے، اس کی کوئی بےزتی ہو جائے، کوئی اس کی بات کھل جائے، کوئی اس کا مسئلہ، کوئی لڑائی ہو جائے، اس کو پھر بھی انہی لوگوں کے سامنے رہنا پڑتا ہے، پھر بھی اسی گھر کے ایک کمرے میں پڑے رہنا پڑتا ہے۔ 2 دن وہ کھانا نہیں کھائے گی تب بھی وہ اسی گھر میں رہے گی، اس کا ماحول چینج نہیں ہوگا۔ لڑکے ہوتے ہیں وہ باہر جاتے ہیں، ان کا مائنڈ پھر تھوڑا سا چینج ہو جاتا ہے، لیکن بیٹیوں کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا۔ اور پھر اس پہ سب سے بڑا جو عذاب ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اگر لڑائی ہوئی ہے کسی بھی وجہ سے، پھر ودن 8 days 2 months 3 months ان میں ان کی شادی کی جاتی ہے۔ کتنی پاکستان کی ایسی لڑکی ہیں جن کی شادیاں لڑائیوں کے نتیجے میں ہوئی ہیں، یعنی آج لڑائی ہوئی ہے، لڑائی اتنی بڑھ گئی ہے کہ گھر کے کسی فرد نے کہا ہے کہ اس کا کوئی رشتہ کراؤ اور اس کو یہاں سے فارغ کرو، یہ یہاں پہ نہیں رہنی چاہیے۔ اور کتنی ہی بیٹیاں ہیں جن کی شادیاں ایسے ہی ہوئی ہیں، اور آگے سے پھر کتنی ہی مسئلے ہیں جو شادی کے بعد ان بیٹیوں کے ساتھ ہوئے ہیں، کیونکہ جلدی کا کام شیطان کا کام ہوتا ہے۔ آپ نے لڑکا نہیں پرکھا ہوتا، آپ کہتے ہیں یہ ہمارے گھر کا گند ہے، سوری ٹو سے یہ ورڈ یوز کر رہی ہوں، لیکن یہ ٹپیکل ورڈز ہیں جو ہماری سوسائٹی میں یوز ہوتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں یہ فارغ ہے، اس کا دماغ کام نہیں کرتا، یہ یہاں سے غائب ہو، اس کو ہم دیکھنا نہیں چاہتے۔ تو اس جلدی کے چکر میں نا اس کی زندگی خراب ہو جاتی ہے، تباہ ہو جاتی ہے۔ لہٰذا آپ لوگوں سے بہت ریکویسٹ ہے، جب بھی بیٹیوں کے معاملے میں فیصلہ کریں تو اللہ سے ڈریں، اللہ کے نبی کی جو تعلیمات ہیں اس کے اوپر دیکھیں اور سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جس کی 2 بیٹیاں ہیں، بیٹیاں رحمت ہے، جس نے ان کو بڑا کیا، پالا پوسا، ان کی اچھی تربیت کی اور پھر شادی کی، اور پھر شادی کے بعد ان کا دکھ بھی اٹھایا، یعنی رخصتی کرنا، بیٹی کو اپنے سے الگ کرنا بہت بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ تو اللہ نے کہا ہے اور اللہ کے نبی نے کہا ہے کہ اس کا اجر یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ اور میں
जन्नत में एक साथ होंगी जैसे कि ये 2 उँगलियाँ, ठीक है? तो बेटियों के मामले से जो है ना वो अल्लाह से डरें और अल्लाह से रहम तलब करें। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी।